ہفتے کے دو دن ایسے ہیں جہاں رحمتیں، برکتیں، مغفرتیں اور خیریں سب سے زیادہ برستی ہیں، عرش سے فرش پہ آتی ہیں۔ ہفتے کے دو دن، ایک جمعرات اور ایک جمعہ۔ میں نے کہا ہفتے کے دو دن خدمت کرنے والا، وہ خدمت کر رہا تھا، میں نے کہا خدمت کرنے میں خدمت بڑھا دینا اور اپنا ذکر بڑھا دینا۔ ہفتے کے دو دن، جمعرات کے دن شب جمعہ ہے، ابھی شب جمعہ میں بیٹھے ہیں، اور میں جو شب جمعہ میں مر جائے مغفرت کے لیے، اللہ کے بارگاہ میں اس کے لیے رعایت ہے، جو جمعے کے دن مر جائے اللہ کے ہاں رعایت ہے کہ وہ شہید مرا ہے۔ شب جمعہ میں ہر نبی کی دعا قبول ہوئی ہے، ہر ولی کی دعا قبول ہوئی ہے، اور شب جمعہ میں جس کو ولایت ملی ہے شب جمعہ میں ملی ہے۔ آج کی رات شب جمعہ ہے، سارے دنوں میں سارے دن افضل ہیں، سارے دن محبوب ہیں، لیکن یہ جمعرات اور جمعہ، ان دو دنوں کے اندر اللہ کی خاص رحمت ہوتی ہے، جمعرات میں بھی اور جمعے میں بھی۔ اور عام طور پہ ہمارے ہاں مشہور ہے جمعرات اور جمعہ فقیروں کے دن ہیں، اولیاء کے دن ہیں، فقراء کے دن ہیں، محبوب بندوں کے دن ہیں، مقبول بندوں کے دن ہیں، یہ دو دن ایسے دن ہیں۔ وعبقري حساب